अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के मंजरनामे के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, आज हम बात करेंगे जो पिछले हफ्ते आप लोगों के सामने एक सवाल रखा था, उस पर आपकी आरा को शामिल करेंगे। और इस वक्त बरतानिया में जो कोरोना वायरस के नतीजे में पैदा होने वाली सूरत हाल है, और इस सिलसिले में एशियन कम्यूनिटी में जो हलाकतों का ज़्यादा तनासुब है, उस पर कम्यूनिटी में एक तशवीश पाई जाती है। इस सिलसिले में हम ओवरसीज़ पाकिस्तानी लवर्स के चेयरमैन जनाब चौधरी इश्तियाक साहब से बात करेंगे, और उन दोस्तों के बारे में भी बात करेंगे जो इस वक्त पाकिस्तान में इमदादी कार्रवाइयों में और राशन की तकसीम में हिस्सा ले रहे हैं। पहले बात करते हैं जो पिछले हफ्ते का सवाल है कि आप पाकिस्तान में इंसाफ की फराहमी और अदलिया की कारकर्दगी से कितने मुतमईन हैं या कितने गैर मुतमईन हैं। तो आप दोस्तों की जो राय है वो मैसेजेस आप देख सकते हैं, और आप उसका तनासब भी देख सकते हैं। आप देखते जाइए, ये मैसेजेस भी देखते जाइए और देखिए कि लोगों ने किस तरह से अपनी राय का इजहार किया है और उसका तनासब क्या है और कितने लोग आपको मुतमईन नज़र आ रहे हैं। जब इंतज़ामिया की कारकर्दगी पर सवाल उठते हैं तो मेरे ख्याल से हर इदारे को देखना चाहिए कि आवाम उनकी अपनी कारकर्दगी को किस तरीके से देख रहे हैं। अगर इंतज़ामिया की कारकर्दगी कोई मिसाली नहीं है, मेरा नहीं ख्याल कि कोई ऐसा इदारा मौजूद है जिसकी कारकर्दगी पर आवाम कोई ज़्यादा मुतमईन हो या उन्हें कोई ज़्यादा इत्मीनान हो कि वो अपना काम ठीक तरीके से कर रहे हैं। अगर आप अपना काम ठीक तरीके से नहीं कर रहे तो आप किसी दूसरे की कारकर्दगी पर अगर सवाल उठाएंगे और उसके नतीजे में कुछ मसाइल पैदा होते हैं। पिछली किस्त में आपने देखा कि हमने किस तरह से जिक्र किया था कि कैसे ये सिलसिला चलता है और किस तरह से जो कारकर्दगी या करप्शन का जो एक नैरेटिव बिल्ड किया जाता है और फिर उसके नतीजे में आवाम को उसका नुकसान होता है। तो ऐसे काम करने की ज़रूरत क्यों पेश आती है? अगर आपको कारकर्दगी का इतना ख्याल है तो पहले आप अपनी कारकर्दगी को बेहतर बनाइए, आवाम का उस पर एतमाद हो, आवाम को इत्मीनान हो कि आप अपनी कारकर्दगी देखने के बाद किसी दूसरे की कारकर्दगी का नोटिस ले रहे हैं। आप देखिए कि हमने इंसाफ के सिलसिले में 80s में एक इनकलाब लाए हैं और एक मज़हब के नाम पर हमने इंसाफ का एक निज़ाम बनाने की कोशिश की है, और उस वक्त हमने बड़े बड़े ख्वाब दिखाए थे कि इससे बड़ा इंसाफ होगा। अब उनकी लेटेस्ट मिसाल देखिए कि उस इनकलाब के नतीजे में जो आवाम को इंसाफ मिला है या जो आवाम को उसका नतीजा देखना पड़ा है। उसकी लेटेस्ट मिसाल आप देखिए कि एक जो रेमंड डेविस का मसला हुआ था, उसमें मकतूलीन के लवाहिकीन को जो इंसाफ मिला है वो आप लोगों के सामने है। किस तरीके से उस कानून को इस्तेमाल किया गया कि सानिया साहिवाल के जो मकतूलीन हैं या उनके जो लवाहिकीन हैं उनको किस तरीके से इंसाफ मिला है। आप अगर उन लोगों के दर्द का एहसास करेंगे, अगर आपको उनके दर्द का एहसास होगा तो आपको अदलिया की कारकर्दगी और इंसाफ का जो निज़ाम है हमारे यहाँ, उस पर आपकी जो राय है आपको वो राय तश्कील देने में बड़ी मदद मिलेगी आपको इन दोनों मामलात में। और जो मॉडल टाउन का वाक़या है उस पर भी जो आवाम को इंसाफ मिला है वो भी आप लोगों के सामने है। तो अदलिया की कारकर्दगी देखने के लिए ये 2-3 मिसालें आप अपने सामने रखिए और उन लोगों के दुख और तकलीफ़ का एहसास ज़रा कीजिए, फिर आपको मेरे ख्याल से इस सवाल का जवाब देने में मदद मिलेगी। और इसके साथ साथ आप ये भी देखिए कि अगर आप लोगों के सामने कोई किसी भी मसले का जिक्र हो रहा है तो उस मसले पर आप लोगों की एक राय ज़रूर होनी चाहिए। अगर आपके सामने कुछ माशरती मसाइल का जिक्र हो रहा है और आपकी उस पर कोई भी राय नहीं है, आप उस पर कोई भी राय देना नहीं चाहते, तो मेरा नहीं ख्याल कि इससे माशरती मसाइल को हल करने में कोई मदद मिलेगी या उसमें आप लोगों का कोई किरदार होगा। और जो इस वक्त पाकिस्तान में राशन की तकसीम में हिस्सा ले रहे हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी, उनमें माँ जी फाउंडेशन के जनाब नासिर सत्ती साहब हैं, अच्छा काम कर रहे हैं। उन्होंने अपना जो इलाका है उसमें राशन की तकसीम का बंदोबस्त किया और लोगों तक राशन पहुंचाया। मेरे ख्याल से बड़ा अच्छा इकदाम है, और जिस तरीके से, जिस खूबसूरत तरीके से उन्होंने इस काम को अंजाम दिया, मेरे ख्याल से काबिल तारीफ़ है। ज़िंदगी बेवल नहीं एक ग्रुप है हमारे दोस्तों का जिनका ताल्लुक़ बेवल से है। वो दोस्त इस वक्त
پاکستان میں راشن کی تقسیم کا جو کام کر رہے ہیں، میرے خیال سے ان کی بھی تعریف کرنی چاہیے کہ جس طریقے سے وہ راشن کی تقسیم کر رہے ہیں، یا جو ان کا جذبہ ہے کہ لوگوں کی مدد کی جائے۔ اس وقت مشکل صورتحال میں لوگ ہیں اور جن لوگوں کے پاس وسائل نہیں ہیں، ان لوگوں تک راشن پہنچانے کی ایک ان کی کوشش ہے، اور جس طریقے سے وہ اس کوشش کو انجام دے رہے ہیں، میرے خیال سے وہ ایک قابل تعریف عمل ہے۔ لوگوں کو ان کا ساتھ بھی دینا چاہیے، اور جس طریقہ کار سے وہ یہ راشن تقسیم کر رہے ہیں اور جو لوگوں کی عزت نفس ہے اس کا خیال رکھا جا رہا ہے، میرے خیال سے یہ ایک بڑا بہترین طریقہ ہے لوگوں کی امداد کرنے کا، اور اس پر زندگی بیولنی اور ماں جی فاؤنڈیشن جو ہے ان کی تعریف بنتی ہے، ان کی تعریف کرنی چاہیے۔ اس سلسلے میں چودھری اشتیاق صاحب بھی راشن تقسیم کر رہے ہیں۔ انہوں نے اپنی ٹیم کو خاص ہدایت کی ہے کہ جن لوگوں کو راشن دیا جائے ان کی تصویریں نہ لی جائیں۔ اس وقت لوگ مشکل میں ہیں، اس وقت لوگ ضرورت میں ہیں۔ اگر آپ ان کی ضرورت کا خیال رکھ رہے ہیں تو آپ کو ان کی عزت نفس کا بھی خیال رکھنا چاہیے۔ آپ اپنی سیلفیاں ضرور لیجئے، آپ جو امداد دے رہے ہیں آپ اس کی بھی تصاویر ضرور اپلوڈ کیجئے، لیکن جس وقت آپ راشن تقسیم کرتے ہیں یا امداد لوگوں تک پہنچاتے ہیں اس وقت آپ غریب لوگوں کے ساتھ سیلفیاں نہ بنائیے، تصویریں نہ کھچائیے، اور ان تصویروں کو سوشل میڈیا پر آپ اپلوڈ کر کے ان لوگوں کی عزت نفس کو مجروح کر رہے ہیں۔ جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں ان سے ہماری گزارش ہوگی کہ برائے مہربانی آپ اپنی تشہیر ضرور کیجئے، اچھے کام کی تشہیر ہونی چاہیے تاکہ دوسرے لوگوں کو بھی اس سے جو ہے حوصلہ ملے اور دوسرے لوگوں کو اس سے ترغیب ملے کہ وہ اس میدان میں آئیں اور لوگوں کی اس مشکل وقت میں مدد کریں۔ لیکن برائے مہربانی اگر جس وقت آپ ان کو راشن تقسیم کرتے ہیں، ان کو امداد دیتے ہیں، ان کے ساتھ اپنی سیلفیاں جو ہیں انہیں اپلوڈ نہ کیجیے، ان کے ساتھ سیلفیاں نہ کھنچوائیے۔ آپ کے پاس بڑے مواقع ہیں سیلفیاں بنوانے کے اور اپنی تشہیر کرنے کے، یا آپ اگر کسی چیریٹی سے بھی ہیں تو انہیں بھی اس چیز کی ضرورت ہوتی ہے کہ ان کے کام کو دکھایا جائے، لیکن آپ اس طریقے سے کیجئے کہ جو امداد لینے والے لوگ ہیں ان کی عزت نفس مجروح نہ ہو۔ جو برطانیہ میں اس وقت کرونا وائرس سے ہونے والی ہلاکتیں ہیں اور جو ایشین کمیونٹی میں اس کا زیادہ تناسب ہے، اس حوالے سے چودھری اشتیاق صاحب کیا کہتے ہیں، آئیے سنتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ برطانیہ میں رہنے والے پاکستانی، ایشین کمیونٹی اور دنیا بھر میں رہنے والے پاکستانیوں کو السلام علیکم۔ آج کرونا وائرس کی ایک قدرتی وبا جس نے پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لیا ہوا ہے اور برطانیہ اس میں برے طریقے سے متاثر ہے۔ میں اپنی ایشین کمیونٹی اور پاکستانی کمیونٹی سے درخواست کروں گا کہ آپ کو گھروں میں محدود رکھنے کے لیے جو اقدامات اٹھائے گئے ہیں وہ دراصل آپ کو محفوظ رکھنے کے لیے ہیں۔ ہمارے بچوں کو، ہمارے بڑوں کو، ہماری ماؤں بہنوں کو اس پہ عمل کرنا ہوگا، اور میں سمجھتا ہوں جتنا ہم اپنے آپ کو محدود رکھیں گے اتنا زیادہ ہم محفوظ ہو سکیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں اپنے تمام پیرامیڈیکل سٹاف جو آج اس وبائی امراض، اس وبائی مرض سے لڑ رہے ہیں، میری مراد ہمارے ڈاکٹر، نرسز، دیگر پیرامیڈیکل سٹاف، ایمبولینس سٹاف اور دیگر ادارے، پولیس اور جو ادارے آج اس جنگ میں شامل ہیں، میں ان سے اظہار یکجہتی کرتا ہوں، اپنی کمیونٹی کی طرف سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ وہ بزنس کمیونٹی جو آج اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے اپنے لوگوں کو کسی بھی طریقے سے سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں، ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتا ہوں اور ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ اور اسپیشلی ایشین میڈیا، ہمارا جو دن رات ہمارے جو رپورٹرز اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کر ہمیں کوریج دے رہے ہیں، ہمیں ایک دوسرے میں دنیا میں کہیں بھی ہمیں معلومات دے رہے ہیں،
میں ان کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں اور اپنی کمیونٹی سے کہوں گا کہ اپنے ان ہیروز کو خراج تحسین بھی پیش کریں، ان کے ساتھ پورا تعاون بھی کریں۔ ایشین کمیونٹی کے مسائل کو اجاگر کرنے کے لیے ایشین میڈیا نے بڑا کردار ادا کیا ہے۔ ہمیں فخر ہے اپنے میڈیا پر، اپنے میڈیا ہاؤسز پر، کہ جب بھی کوئی مصیبت کی گھڑی آئی تو ہمارے مسائل کو اجاگر کرنے میں انہوں نے دن رات ایک کیا۔ میری دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ ہمیں جلد از جلد اس موذی مرض سے نجات دلائے۔ اے اللہ پاک، ہم کمزور لوگ ہیں، ہمیں معاف کر۔ اے اللہ پاک، اس موذی مرض کو دنیا سے اٹھا لے۔ اے اللہ پاک، ساری انسانیت کو اس سے بچا لے۔ میری دعا ہے آپ جہاں بھی رہیں محفوظ رہیں۔ میری خواہش ہے کہ اب ہم جلدی ملیں اور یہ وبا جو ہے اس کو اللہ تعالیٰ ختم کرے۔ آمین ثم آمین۔